अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। कल से हम मिर्ज़ा गालिब की एक गज़ल पढ़ रहे हैं जिसके 5 अशार का मतलब हमने आपकी खिदमत में कल बयान किया था और आज हम उससे अगले अशार देखेंगे। इसका पहला शेर था इस गज़ल का, हम इसलिए पढ़े देते हैं कि आपको इसको तलाश करने में आसानी हो, और ये इसका दूसरा हिस्सा है। देखना किस्मत के आप अपने पर रश्क आ जाए है, मैं उसे देखूं भला कब मुझसे देखा जाए है। अब इसका हम अगला शेर लेते हैं, शेर नंबर 6। गर्चे है तर्ज़े तगाफुल पर्दा दारे राज़े इश्क, पर हम ऐसे खोए जाते हैं कि वो पा जाए है। तर्ज का मतलब होता है तरीका, और तगाफुल कहते हैं गफलत को। खो जाने का मतलब होता है बेखुद हो जाना, और राज इश्क तो आप बहुत साफ माने हैं, इश्क का राज। तो फरमाते ये हैं कि अगरचे हमने ऐसा अंदाज इख्तियार कर रखा है कि हमारे जो इश्क का भेद है या राज है वो हमारे महबूब पर खुलने ना पाए, और उसके पास जाने में हमें कोई रोक टोक ना हो, क्योंकि जाहिर है कि अगर इश्क का राज खुल गया तो एतराज़ करने वाले भी बहुत सारे होंगे। हो सकता है कि महबूब जो इन्हें सिर्फ अपना एक आने जाने वाला समझता है या दोस्त समझता है, जब उसको पता चलेगा कि भाई ये तो हमारे आशिक हैं, तो उसको ये बात बुरी लगे और वो इनके आने जाने पर पाबंदी लगाए। लेकिन कहते हैं कि मसला ये है कि जब हम महबूब के करीब होते हैं, उसकी बज़्म में जाते हैं, उसका हमसे आमना सामना होता है, तो हमारे ऊपर एक इस तरह की एक खुद रफ्तगी मदहोशी का आलम तारी हो जाता है कि महबूब जो है वो समझ जाता है कि भाई ये हमारे आशिक हैं, यानी वो उसे मालूम हो जाता है कि ये हमें देखते ही जो एकदम बेखुद हो जाते हैं, इसकी कोई ना कोई वजह ज़रूर है। और ज़ाहिर है कि ये वजह यही हो सकती है कि ये हमसे मोहब्बत करते हैं। तो कहते हैं कि भाई अगरचे हमारा जो तर्ज़ तगाफुल है वो एक तरह से पर्दादार राज़ इश्क तो है, लेकिन मसला यह है कि हम महबूब के सामने जाते ही ऐसे खो जाते हैं कि वो पा जाए है। पा जाए है का मतलब है कि वो समझ जाता है। आइए अगला शेर देख लेते हैं। उसकी बज़्म आराइयाँ सुनकर दिले रंजूर या मिसले नक्शे मुद्दाए गैर बैठा जाए है। मिसल तो कहते हैं मिसाल के तौर पे या की तरह, और बज़्म आराइयाँ यानी महबूब अपनी जो महफ़िल है वो जिस तरह सजाता है, उसमें जो रौनक होती है, उसमें जो लोग होते हैं, उसमें जो खूबसूरतियाँ होती हैं, तो उसको हमारा जो दिल रंजूर यानी गमज़दा दिल जो है वो हमारा यहाँ का मतलब होता है, यहाँ यानी हमारे पास। तो और बीमार या अफसरदा कह लीजिए आप इसको रंजूर को, और दिल बैठे जाने का मतलब होता है कि दिल पर हर दर्जे कमज़ोरी हो जाती है, यानी एक तरह से जब किसी को गश आने वाला होता है तो उसको ऐसा लगता है कि उसका दिल बैठ रहा है, तो इसे गश की इब्तिदाई हालत भी आप कह सकते हैं। और नक्श बैठने का मतलब होता है किसी के दिल में जगह ले लेना। तो फरमाते हैं कि महबूब के यहाँ तो ऐश और निशात की महफ़िलें सजाई जा रही हैं, मैं उनका ज़िक्र सुनता हूँ तो मेरे बीमार और अफसरदा दिल पर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी की वजह से गशी तारी होने लगती है, और गैर के का जो मतलब और मकसूद है यानी महबूब को पा लेना, उसका जो नक्श है वो कायम होता जाता है कि भाई वो महबूब के दिल में घर करता चला जा रहा है। अब बैठने का ताल्लुक़ आशिक के दिल से है और रकीब के मुद्दा से। रकीब का मुद्दा नहीं, रकीब का जो मतलब है
اور اس یہاں دیکھیے آپ، ایک سے مراد ہے انتہائی ضعف اور کمزوری، اور دوسرے سے مراد ہے پوری کامیابی اور کامرانی۔ تو اس معنی میں آپ اس شعر کو دیکھیے تو بہت ہی مزے کا شعر ہے۔ اگلا شعر ہے، ہو کے عاشق وہ پری رخ اور نازک بن گیا، رنگ کھلتا جائے ہے جتنا کہ اڑتا جائے ہے۔ اب یہاں پر پری رخ کا تو مطلب ہے حسین، خوبصورت، اور رنگ کھلنا اور رنگ اڑنا، اس کے ذرا معنی سمجھ لیجئے کہ رنگ کھلنے کا مطلب ہوتا ہے کہ رنگ کا نمایاں ہونا، زیادہ خوبصورت لگنا یا سفید ہونا، اور رنگ اڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی کو عشق ہوتا ہے تو طرح طرح کی پریشانیاں لاحق ہو جاتی ہیں، بہت سارے اندیشے دل میں رہنے لگتے ہیں، طرح طرح کی فکریں آدمی کو ستانے لگتی ہیں، تو چہرے کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو فرماتے یہ ہیں کہ بھائی جو ہمارا محبوب تھا پری جیسے چہرے والا، یعنی پری رخ، سنا ہے کہ وہ کسی پہ عاشق ہو گیا ہے، اور عشق کا نتیجہ یہی ہو سکتا ہے کہ اس کا رنگ اڑنے لگے، چنانچہ اس وجہ سے وہ اور بھی نازک بن گیا، اور ظاہر ہے کہ جتنا رنگ اڑے گا اتنا ہی کھلے گا۔ یعنی ہر فرد پر، یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، سب پہ واضح ہے کہ کسی چیز پر کوئی رنگ ہو تو جتنا وہ اڑتا جائے چیز اتنی سفید ہوتی چلی جاتی ہے۔ تو اسی معنوں میں انہوں نے رنگ کا، یعنی کھلنا، رنگ کھلنا مطلب رنگ واضح ہو جانا، تو فرماتے ہیں کہ بھئی ہمارا جو محبوب تھا جب سے اس نے عشق کیا ہے تو وہ اس کا رنگ اور سفید ہوتا جاتا ہے جتنا کہ اس کے چہرے کا رنگ اڑتا جاتا ہے۔ اگلا شعر ہے کہ نقش کو اس کے مصور پر بھی کیا کیا ناز ہیں، کھینچتا ہے جس قدر اتنا ہی کھینچتا جائے ہے۔ نقش آپ کو بتایا ہے ابھی، نشان کو کہتے ہیں، ایک طرح سے آپ یوں سمجھ لیجئے، یہاں پر نشان پہ آپ لے لیجئے، تو جب آپ کسی کو تصویر بناتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہاں مختلف قسم کے نقش بناتے ہیں، اور انہی نقوش سے پھر آہستہ آہستہ تصویریں بنتی چلی جاتی ہیں، اور مصور کہتے ہیں کہ جو تصویر بناتا ہے۔ اب یہاں پر کھینچتا جائے ہے، کھینچتا جائے کا کے دو تین مطلب ہو سکتے ہیں، یعنی ایک تو یہ کہ تصویر بنتی جا رہی، اور دوسرا یہ کہ محبوب پیچھے ہٹتا جا رہا ہے، یعنی پہلے کھینچنا کی ضد، یعنی کھینچنا اور نہ کھینچنا۔ تو کھینچنے کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ محبوب جو ہے وہ مہربان نہیں رہا، پیچھے ہوتا چلا جا رہا ہے، یعنی اس نے اپنا رویہ تبدیل کر لیا ہے، اور اس کی تصویر مصور سے بھی کیا کیا ناز و نخرے کر رہی ہے۔ تو وہ مصور جتنی کوشش کرتا ہے کہ بھئی یہ تصویر کسی طرح پوری ہو جائے، تو محبوب اتنے ہی دور ہٹتا ہے، یعنی کشیدہ ہوتا جاتا ہے۔ اب یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب، اور اب بھی شاید کہیں کہیں لوگ اس طرح کرتے ہوں، کہ تصویر بنانے والے یعنی مصور کے سامنے بیٹھ جاتا تھا، اور وہ اس کا جسم اور اس کی صورت دیکھ کر ویسی تصویر بنانے کی کوشش کیا کرتا تھا، اور بناتا بھی تھا، بڑے بڑے ماہر فن تھے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ محبوب جو ہے وہ ہمارا ناز اور انداز اور عشوہ اور ادا مصور کے سامنے بھی کر رہا ہے، اور وہ مصور کو تصویر بنانے کا پورا موقع ہی نہیں دے رہا ہے۔ آئیے اب اس کا مقطع دیکھ لیتے ہیں۔ آخری شعر نمبر 10 اس غزل کا ہے۔ اس میں فرماتے ہیں کہ سایہ میرا مجھ سے مثل دودھ بھاگے ہے اسد، پاس مجھ کو آتش بجاں کے کس سے ٹھہرا جائے، پاس مجھ کو آتش بجاں کے کس سے ٹھہرا جائے۔ آتش بجاں کا مطلب ہوگا جس کی جان میں آگ بھڑک رہی ہو، اور دودھ کہتے ہیں دھوئیں کو، اور دور بھاگے ہے آپ سمجھتے ہوں گے کہ اس کا کیا مطلب ہے، کہ دور جا رہا ہے، دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔
اور یہاں جو ہے پاس مجھ کو، اس کا مطلب ہے کہ میرے پاس، کس سے ٹھہرا جائے ہے اس کے معنی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو فرماتے یہ ہیں کہ اے اسد، میرا سایہ اسی طرح مجھ سے دور بھاگتا ہے جس طرح آگ سے دھواں نکل کر الگ ہو جاتا ہے، اور سچ یہ ہے کہ میرے دل اور جان میں آگ بھڑک رہی ہے اور میں سر سے پیر تک آتش ہوں، تو میرے پاس ٹھہرنے کی طاقت کیسے ہو سکتی ہے؟ اسی طرح جیسے کہ جو آگ ہے اس سے دھواں الگ ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو خواتین حضرات، یہ تھی مرزا غالب کی آج کی غزل کا بقیہ حصہ۔ ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں غالب کی کسی اور غزل کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔